अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जॉब्स स्टेशन यूट्यूब चैनल में आपको वेलकम कहते हैं और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आपको इस वीडियो के थंबनेल और टाइटल से आइडिया होगा कि जो फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एज के रिलेटेड और क्वालिफ़िकेशन के रिलेटेड, उन क्वेश्चंस को हमने इस वीडियो के अंदर जो है वो उनका आंसर करने की कोशिश की है। एक्चुअली ये पीपीएससी की वेबसाइट पर भी मौजूद हैं, लेकिन हम जो है वो वन बाय वन इन क्वेश्चंस के बारे में डिटेल से जानेंगे कि काफ़ी कैंडिडेट्स जो हैं उनको एज के रिलेटेड और क्वालिफ़िकेशन के रिलेटेड कोई भी पोस्ट आती है तो इन दोनों चीज़ों में अक्सर जो है वो लोगों के क्वेश्चंस होते हैं। तो उम्मीद है कि इस वीडियो के अंदर उन क्वेश्चंस का तमाम क्वेश्चंस का आंसर किया जाएगा और अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है और आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो आप जो है वो इस वीडियो का जो कमेंट सेक्शन है वहाँ पर अपना जो है वो क्वेश्चन जो है वो या अपनी क्यूरी जो है उसको पेस्ट कर दें। हम जो है वो आपके क्वेश्चंस का ज़रूर आंसर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अगर तो आप इस चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली दफ़ा देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि जितनी भी लेटेस्ट पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से होने वाली भर्तियां हैं उनके बारे में आपको जानकारी रहे। और इसके अलावा किसी भी किस्म के आप इंटरव्यू में अपेयर होने जा रहे हैं, हम हर वीडियो के अंदर ये बात मैं करता हूँ कि अगर आप किसी भी किस्म के इंटरव्यू के अंदर अपेयर होने जा रहे हैं तो एक दफ़ा इन वीडियोस को ज़रूर गो थ्रू करें। हमने इस चैनल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है वो इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस जो है वो शेयर किए हुए हैं, तो आप अगर उनको एक दफ़ा गो थ्रू कर लेंगे तो आपको इंटरव्यू के टाइम पर क्वेश्चंस का आंसर करने में आसानी रहेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं एज के रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं। टोटल 6 क्वेश्चंस जो हैं जिनका आंसर जो है वो आप लोगों की स्क्रीन पर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 1 है, हाउ इज़ द एज ऑफ कैंडिडेट कैलकुलेटेड या डिटरमिन्ड। अच्छा, तो कोई भी पोस्ट आती है उसके लिए आपकी जो एज है वो किस तरह से कैलकुलेट की जाती है कि आप जो डॉक्यूमेंट सबमिट करवाते हैं या अपलोड करते हैं पीपीएससी की वेबसाइट पर डाटा, तो आपकी जो मैट्रिकुलेशन है सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट, उसके ऊपर जो आपकी डेट ऑफ बर्थ होती है उससे जो है वो ऑनवर्ड आपकी एज जो है वो टिल दी एंड ऑफ डेट ऑफ पीपीएससी एडवर्टाइजमेंट क्लोज होने तक आपकी जितनी एज होगी आपकी डेट ऑफ बर्थ से लेकर वो जो है वो आपको किसी भी पोस्ट के लिए कैलकुलेट की जाएगी। इस तरह से जो भी आपका सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट होगा, मैट्रिकुलेशन या इसके इक्विवेलेंट कोई भी दूसरा जो है वो डिग्री है जैसा कि ओ लेवल है या ए लेवल है, तो आप जो है वो अगर ओ लेवल ए लेवल वाले जो हैं अपने सर्टिफिकेट पर डेट ऑफ बर्थ मेंशन नहीं करते तो उस केस में आप क्या करेंगे कि आप स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट बेयर करेंगे। तो इस सूरत में आप जो है वो लीविंग सर्टिफिकेट लेंगे स्कूल से अगर आपके डॉक्यूमेंट्स के ऊपर डेट ऑफ बर्थ नहीं मेंशन। और इसके अलावा आपको जो आपका आईडी कार्ड होगा CNIC वो भी जो है वो अप्लाई करते वक्त जो है वो आप लोगों को प्रोड्यूस करना पड़ेगा ताकि आपकी जो एज है उसको कैलकुलेट किया जा सके। सेकंड क्वेश्चन जो है, हाउ इज़ द एज रिलैक्सेशन गिवन अक्रॉस द बोर्ड। ठीक है, जो एज रिलैक्सेशन होती है वो जो है वो किस तरह से दी जाती है। तो इस केस में अगर हम बात करें मेल्स की तो अपर एज लिमिट जो है वो उसके लिए 5 इयर्स होती है और फीमेल्स के लिए जो है वो 8 इयर्स की जो है वो एज रिलैक्सेशन दी जाती है। और ये चीज़ जो है वो क्लियरली ऐड के अंदर भी मेंशन की होती है। अब फॉर एग्जांपल जो किसी भी पोस्ट के लिए एज रिक्वायर होती है वो 28 इयर्स होगी तो उसके अंदर अपर लिमिट में 5 इयर्स की रिलैक्सेशन होगी, यानी कि जिनकी एज 33 इयर्स है, जो कि 33 इयर्स ओल्ड हैं मेल के केस में, वो एलिजिबल होंगे उस पोस्ट के लिए। इसी तरह फीमेल्स जो हैं उनको 8 साल की रिलैक्सेशन दी जाती है, यानी कि 36 इयर्स तक जो वोमेन होंगी, जो फीमेल कैंडिडेट्स होंगे वो अप्लाई कर सकेंगे। ये जनरल रिलैक्सेशन होती है, ये हर किसी को होती है, ये आम पब्लिक के लिए, कॉमन मैन के लिए एज रिलैक्सेशन दी होती है अपर एज लिमिट के अंदर। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 3 है, कैन एवरी कैंडिडेट टेक एडवांटेज फ्रॉम दी एज रिलैक्सेशन। ठीक है, जो मैंने बात आप लोगों को पहले ही बता दी है कि ये जो एज रिलैक्सेशन है क्या ये हर कैंडिडेट के लिए होती है, तो ये हर जो कॉमन मैन है, जो हर एक जो कैंडिडेट है, एस्पिरेंट है, उसके लिए ये एलिजिबिलिटी होती है कि वो उसको एज रिलैक्सेशन जो है वो मिलती है अपर लिमिट में। क्वेश्चन नंबर 4 है, कैन अ कैंडिडेट स्लाइटली अंडर एज और ओवर एज अप्लाई फॉर अ पोस्ट एडवर्टाइज्ड बाय दी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन। तो अगर वो कहता है कि कोई भी कैंडिडेट
بالکل مائنر سا، یعنی کہ 2 یا 4 دن یا 2 یا 4 ویک جو ہے، 2 یا 4 مہینے جو ہے وہ ایج اس کی زیادہ ہو یا اس کی ایج کم ہو، تو کیا وہ اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو بالکل بھی نہیں. ایڈورٹائزمنٹ کلوز ہونے تک اگر آپ ایک دن بھی جو ہے اوور ایج ہو رہے ہیں تو آپ بالکل بھی ایلیجیبل نہیں ہوں گے. آپ کا تھرو آن لائن اپلیکیشن آپ کا اپلائی نہیں ہو سکے گا. ٹھیک ہے، آپ کو وہیں پر جو ہے وہ ویب سائٹ کے اوپر ہی بتا دیا جائے گا کہ آپ اوور ایج ہیں، آپ اس پوسٹ کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر ایک بھی دن آپ اوور ایج ہو گئے ہیں یا انڈر ایج ہیں تو آپ جو ہے وہ اس پوسٹ کے لیے ایلیجیبل نہیں ہوں گے. اسی طرح سے کویشچن نمبر 5 ہے، از دیر اینی ایج ریلیکسیشن فار گورنمنٹ سروینٹس. ٹھیک ہے جی، گورنمنٹ سروینٹس جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ایج ریلیکسیشن ہوتی ہے، لیکن یہ ڈپارٹمنٹ ٹو ڈپارٹمنٹ یا پوسٹ ٹو پوسٹ ویری کرتی ہے، جو کہ آپ کو ایڈ کے اوپر مینشن ہوتی ہے لازمی کہ اگر آپ گورنمنٹ سروینٹ ہیں تو آپ کے لیے بھی ایج ریلیکسیشن ہوتی ہے، جو کہ یوزلی 45 ایئرس تک ہوتی ہے میرے خیال سے. آئی ایم ناٹ شیور، لیکن ایڈ کے اوپر یہ ضرور مینشن ہوتی ہے. اچھا، کویشچن نمبر 6 ہے، واٹ آر دی کرائٹیریا آف ایج کنسیشن فار دی امپلائیز آف فیڈرل گورنمنٹ اور اٹونومس باڈیز فار فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ اینڈ آف لوکل باڈیز. تو پی پی ایس سی کا یہ رول ہے کہ جتنی بھی اٹونومس باڈیز ہیں یا آپ فیڈرل گورنمنٹ میں جاب کر رہے ہیں تو آپ کے لیے ایج ریلیکسیشن جو ہے وہ اس طرح سے نہیں ہوگی جو اگر جو ہے وہ پنجاب کے گورنمنٹ سرونٹس کے لیے جو ایج ریلیکسیشن ہے، کیونکہ ان کی سروس جو ہے فیڈرل والوں کی وہ ادھر آ کر پنجاب میں کاؤنٹ نہیں ہوگی فار دی ایج ریلیکسیشن. ٹھیک ہے، ایج ریلیکسیشن کے لیے وہ والی سروس ان کی کاؤنٹ نہیں ہوگی. تو جو عام لوگوں کے لیے سروس کے لیے ایج کے لیے ریلیکسیشن ہے وہی جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے لیے اٹونومس باڈیز یا کوئی بھی دوسری جو ہے پروونشل گورنمنٹ ہے، جیسا کہ کے پی کے سندھ ہے یا بلوچستان ہے یا کوئی بھی لوکل باڈیز ہیں، ان کے اندر اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ ایز اے کامن کینڈیڈیٹ ہی اپلائی کریں گے، یعنی کہ آپ 33 ایئرس اولڈ ہوں گے تبھی آپ جو ہے وہ اس پوسٹ کے لیے ایلیجیبل ہوں گے. نیکسٹ بات کرتے ہیں کوالیفیکیشن ریلیٹڈ کویشچنس کی. اچھا، کوالیفیکیشن کے لحاظ سے پی پی ایس سی کا جو ایڈ ہوتا ہے اس کے اوپر ڈیٹیل جو ہے وہ انفارمیشن دی ہوتی ہے کہ کس پوسٹ کے لیے ان کو کتنی کوالیفیکیشن ریکوائر ہے. اگر آپ کی ایکسٹرا کوالیفیکیشن ہے تو اس کی پی پی ایس سی کو کوئی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے، پی پی ایس سی جو ریکوائر کرتا ہے اس کو وہی چاہیے ہوتا ہے، یعنی کہ اگر کسی پوسٹ کے لیے بی ایس یا ماسٹرز ریکوائر ہے تو آپ کو میٹرک، انٹر اور آپ کا جو بی ایس ہے یا بی ایس سی اور ایم ایس سی، یہ جو ان کے ٹرانسکرپٹس اور ان کی ڈگریز ہوتی ہیں یہی ریکوائر ہوتی ہیں. اگر آپ نے ایم فل وغیرہ کیا ہوا ہے لیکن پوسٹ کے لیے جو ہے ریکوائر نہیں ہے تو وہاں پر جو ہے وہ پی پی ایس سی کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ جو ڈاکیومنٹس ہو گئے وہ آپ کو بالکل پرووائڈ نہیں کرنے پڑتے. جتنا ایڈ کے اندر ایلیجیبلٹی لکھی ہوتی ہے اگر اس سے آپ کی کوالیفیکیشن جو ہے وہ ذرا ہٹ کے ہوگی یا اس سے زیادہ ہوگی تو آپ جو ہے وہ زیادہ کے کیس میں یہ ہے کہ آپ کو وہ اپیئر نہیں کرنے پڑیں گے وہ ڈاکیومنٹس وہاں پر انٹرویو کے ٹائم پر. لیکن اگر آپ کی جو ہے وہ کوالیفیکیشن ایگزیکٹ اس طرح سے نہیں ہے جیسا کہ آپ کو ایڈ میں دی ہے تو آپ پھر بھی ایلیجیبل نہیں ہوں گے. اگر آپ کی اس سے کم ہے کوالیفیکیشن تو آپ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہوں گے. اچھا، نیکسٹ کویشچن جو ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ اگر آپ سیم ایئر میں 2 طرح کی ڈگریز کرتے ہیں اور جو ہے پنجاب پبلک سروس کمیشن میں آپ اپلائی کرنے جا رہے ہیں تو سیم ایئر میں 2 طرح کی جو ڈگریز ہوں گی وہ ایلیجیبل نہیں ہوتی. فار ایگزامپل، اگر آپ نے ایم فل کیا ہوا ہے پنجاب یونیورسٹی سے اور ایم ایڈ کر رہے ہیں علامہ اقبال یونیورسٹی سے، سیم ایئر میں آپ کا جو ہے وہ رزلٹ ڈکلیئر ہوا ہے، لیکن آپ جو ہے وہ ان دونوں ڈگریز کو مختلف پوسٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے. آپ ان دونوں میں سے کسی ایک ڈگری کو جو ہے وہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں. یہ تھوڑا اس میں تھوڑی کنفیوژن ہوگی آپ لوگوں کو کہ اگر سیم ایئر میں آپ کی 2 ڈگریز ہیں تو آپ ان دونوں میں سے کسی ایک کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں کسی ایک پوسٹ کے لیے. ٹھیک ہے، سیم ایئر والی دونوں ڈگریز کو آپ جو ہے وہ بیک وقت جو ہے وہ نہیں یوز کر سکتے. پی پی ایس سی کے اندر یہ ان کا رول ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد از اے کینڈیڈیٹ ویٹنگ فار ریزلٹ ایلیجیبل ٹو اپلائی. ٹھیک ہے، کہ اگر کچھ کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں اکثر کویشچن کرتے ہیں کہ ہمارا رزلٹ جو ہے وہ ویٹنگ ہے، ہم رزلٹ کا ویٹ کر رہے ہیں، لاسٹ سیمسٹر ہے یا لاسٹ ایئر ہے، رزلٹ آنے والا ہے، کیا ہم اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے جو پنجاب پبلک سروس کمیشن کا رول ہے وہ یہ کہتا ہے کہ
آپ کی جو ایڈورٹائزمنٹ ہے جب اس کی جو کلوزنگ ڈیٹ ہے اس سے پہلے آپ کے رزلٹ کی ڈکلیریشن ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس لاسٹ ڈیٹ سے ایڈ کی لاسٹ ڈیٹ سے پہلے آپ کا رزلٹ آ جانا چاہیے۔ اگر آپ کا رزلٹ ایڈ کی لاسٹ ڈیٹ کے بعد آتا ہے تو آپ بالکل بھی اس پوسٹ کے لیے ایلیجیبل نہیں ہوں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہو۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ جن کو جو پنجاب پبلک سروس کمیشن کی تیاری کر رہے ہیں، ان کو اگر کنفیوژن ہے تاکہ ان کے بھی یہ جو کوسچنز ہیں وہ سالو ہو جائیں۔ اگر آپ کی کوئی کیوریز ہیں تو کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں تاکہ آپ کے کوسچنز کو آنسر کیا جائے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔